अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 196। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज के क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अतिम्मुल हज्ज व हमज़ा ज़बर आ ता की ज़ेर को मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि मीम के ऊपर शद है, और जब भी मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। इसी तरह देखिए मीम के ऊपर पेश है, मीम की पेश को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। हा की ज़बर को जीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि जीम के ऊपर शद है। ठीक है। व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह। वल वाव की ज़बर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। वाव ज़बर लाम वल। आइन की पेश को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि मीम के ऊपर भी जज़म है। आइन पेश मीम रा ज़बर ता ज़बर ता। वल उम्रता लिल्लाह, वल उम्रता लिल्लाह। फ़इन अहसिरतुम, हमज़ा के पेश को हा के साथ मिलाएंगे। हमज़ा पेश हा ओह स्वा ज़ेर व सिर, स्वाद की सेर को रा के साथ मिलाएंगे, रा के ऊपर भी जज़म है। ता पेश मीम, तुम ता की पेश को मीम के साथ मिलाएंगे, मीम के ऊपर भी जज़म है। अहसिरतुम फमस्तैसरा। अब यहाँ देखिए मीम की ज़बर को सीन के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि सीन के ऊपर जज़म है। इसी तरह देखिए ता की ज़बर को या के साथ मिलाएंगे, या के ऊपर भी जज़म है। फमस्तैसरा फ़ज़फ़ा मीम ज़ सीन मस, फमस ताज़बियत तई, फमस तई सीन ज़बसा रा ज़बरा। फमस्तैसरा मिनल हदी, मिनल नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे और हा की ज़बर को दाल के साथ मिलाएंगे क्योंकि दाल के ऊपर भी जज़म है। मिनल हदी फमस्तैसरा मिनल हदी वला तख्लिकू। वला ता की ज़बर हा को हा के साथ मिलाएंगे, ता ज़बर हा तखलाम ज़ली तखली का पेशवा को तखलिकू। वला तखलिकू रुऊसकुम, रा की ऊपर पेश है, हमज़ा की पेश को वाव के साथ मिलाएंगे क्योंकि वाव के ऊपर जज़म है। रुऊ रा पेश रू, हमज़ा पेश वा ऊ, रुऊसा सीन ज़बसा रुऊसा का पेश मीम कुम, रुऊसकुम। हत्ता हा की ज़बर को ता के साथ मिलाएंगे क्योंकि ता के ऊपर शद है। इस तरह देखिए ता के ऊपर खड़ी ज़बर है तो इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। हत्ता यबलुगल हदियु महल्लह। यब या ज़बर बा यब, या की ज़बर को बा के साथ मिलाएंगे क्योंकि बा के ऊपर शद है। इस तरह देखिए वाइन की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे। यबलुगल, वाइन ज़बर लाम गल, यबलुगल हा ज़बर दाल हद या पे यू, यबलुगल हदियु, यबलुगल हदियु महिल्ला। मीम ज़बर मा हाज़े लाम हिल, हा के मीम हाज़े लाम हिल क्योंकि लाम के ऊपर शद है इसलिए हा की ज़ेर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। महिल्ला यबलुगुल हदियु महिल्ला। फमा काना मिनकुम मरीदन। अब यहाँ देखिए मीम की ज़ेर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर जज़म है। अब यहाँ देखिए काफ की पेश को इस मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि इसके ऊपर शद है, और जब भी मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। का पेश मीम कुम, मीम ज़मा कुम राज़िया री, रा की ज़ेर को या के साथ मिलाएंगे, या के ऊपर जज़म है। दो ज़बर अलिफ दन। मिनकुम मरीदन औ बिही अज़म। अब यहाँ देखें हमज़ा ज़बर व औ बाज़र भी हा के नीचे खड़ी ज़ेर है इस और ऊपर मद है इसलिए इसको लंबा अदा करेंगे। औ बिही अज़म। अब देखें हमज़ा ज़बर आ ज़ाल की दो ज़बर को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि मीम के ऊपर शद है, और जब भी मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुना अदा किया जाता है। औ बिही अज़म मिन रअसिही। अब यहाँ देखिए मीम की ज़ेर को रा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि रा के ऊपर शद है। औ बिही अज़म मिन
रअसिही, را کے زبر کو حمزہ کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ اس کے اوپر جزم ہے. جب بھی حمزہ ساکن ہو جاتا ہے تو وہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کیا جاتا ہے. رأسی، ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے اس لیے اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے. رأسی ففدیۃ من، فا یہ، اور اس فا کی زیر کو دال کے ساتھ ملائیں گے. فا زیر دال فد، فافد یا زبر یا، ففد یا تا تو پیش میم تم، تا کی تو پیش کو میم کے ساتھ ملائیں گے. یہاں دیکھیں میم کے اوپر شد ہے، جب بھی میم کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے. ففدیۃ من، ففدیۃ من صیام، صاد سی یا زبر الف، یا زبر الف یا، صیام دو زیر من، صیام او صدقۃ، او حمزہ زبر وا، او واو کے اوپر جزم ہے. صا زبر صا، دا زبر دا، صدا کا زبر کا، صدقہ تا دو زیر تین، او صدقۃ، او نسک، او نسک. فَإِذَا أَمِنْتُمْ، فا زبر فا، حمزہ زیر ای، فَإِذَا زبر الف ذا. اب دیکھیں گے حمزہ کے اوپر مد ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَا تَمَتَّعَ، فَمَا، تا زبر تا، مین کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ اس تا کے اوپر شد ہے. تمتع، تمتع، فَمَا تَمَتَّعَ بالعمرۃ، با زیر لام، بل، با کی زیر کو لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر جزم ہے. اسی طرح دیکھیں میم کے اوپر پیش ہے، میم کی پیش کو عین کے اوپر پیش ہے اور عین کی پیش کو میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. عین پیش میم را زبر را، تا زیر تی، بالعمرۃ، بالعمرۃ الی الحج. اب یہ دیکھیں اسلام کی زبر کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ اسلام کے اوپر جزم ہے. الی، ہا زبر جیم، حج جیم زیر جی، الی الحج، الی الحج فمستیسر. اب یہاں دیکھیں فا زبر فا، میم کی زبر کو سین کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ سین کے اوپر جزم ہے. ٹھیک ہے. فمس، تا زبر یا تئی، تا کی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یا کے اوپر بھی جزم ہے. سین زبر سا، را زبر را. فمستیسر، فمستیسر من الحدی، من ال، یہاں دیکھیں نون کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر جزم ہے. ہا کی زبر کو دال کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ دال کے اوپر بھی جزم ہے. من الحدی فمن لم، یہاں دیکھیں فا زبر فا، میم کی زبر کو ہم لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر شد ہے اور یہ نون جو ہے ساکن ہے، اس لیے جب شد آ جاتی ہے تو زبر جو ہوتی ہے وہ لام کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. فا زبر فا، میم زبر لام مل، فمل، لام زبر میم لم، فمن لم یجد، فمن لم یجد فصیام، فا زبر فا، صا زیر سی، فاسی، یا زبر الف یا، میم پیش مو، فصیام ثلاثۃ. اب یہ دیکھیں سا زبر سا، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے. ثلاثۃ ایام. اب یہ دیکھیں حمزہ کے زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یا کے اوپر شد ہے. حمزہ زبر یا، ای، یا زبر الف یا، ایام دو زیر من، ایام ثلاثۃ ایام فی الحج. فا کی زیر کو لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر جزم ہے اور ہا کی زبر کو جیم کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ جیم کے اوپر شد ہے. فی الحج، فی الحج وسبعۃ، وا زبر وا، سین زبر با، سب، سین کی زبر کو با کے ساتھ ملائیں گے، با کے اوپر جزم ہے. عین زبر آ، تا دو زیر تین، وسبعۃ، وسبعۃ اذا رجعتم، اذا، را زبر را، جیم زبر عین جا، جیم کی زبر کو عین کے ساتھ ملائیں گے. اذا رجع، تا پیش میم تم، اذا رجعتم، تل کا، تا زیر لام تل، کا زبر کا، تل کا عشرۃ کاملہ. اب دیکھیں آئین کے پر شین اور را کے پر زبر ہے، اس کو جلدی سے ادا کریں گے. عشرۃ کاملہ، ذالک، زال کے پر کھڑی زبر ہے، اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے. ذالک، ازال ہمیشہ نرمی سے ادا کیا جاتا ہے. ذالک لمن لم، یہاں دیکھیں میم کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے پر شد ہے. لمن لم یکن اہلہ، حمزہ کی زبر کو ہا کے ساتھ ملائیں گے. حمزہ زبر ہا، آہا، لام پیش لو،
اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے. اہلہ حاضر المسجد الحرام. ہا زبر الف ہا ضاد ذی ہادی رازیل. را کی زیر کو لام کے ساتھ ملائیں. رازیل لام رل مین زبر سین مس جیم زیر جی. اب یہاں دیکھیں دال کی زیر کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر جزم ہے. حاضر المسجد الحرام حاضر المسجد الحرام. واتقوا اللہ. واو کے زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ تا کی پیشت ہے. واتقوا اللہ. اللہ کے نام سے پہلے پیش آ گیا ہے تو اللہ کا نام موٹا ادا کیا جاتا ہے. جب بھی اللہ کے نام سے پہلے زبر یا پیش آ جائے تو وہاں پر اللہ کا نام موٹا ادا کیا جاتا ہے. واتقوا اللہ واعلموا. واو کے زبر کو آئین کے ساتھ ملائیں گے. وا زبر عین وا الحمد للہ میم پیش وا مو. یہاں دیکھیں حمزہ کے برمد ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ. یہاں دیکھیں حمزہ کے زبر کو نون کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. نون کے پر شد ہے اور جب بھی نون کے پر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے. أَنَّ اللَّهَ. اب یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گیا تو اللہ کا نام بھی موٹا ادا کیا جائے گا. أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. شدید العقاب. شین زبر شا تازے یا دی. دال کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے. یا کے پر جزم ہے. اسی طرح اس دال کی پیش کو دال پیش لام دل. اس دال کی پیش کو لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے پر بھی جزم ہے. شدید العقاب شدید العقاب. چلے آج کے صبر کی دہرائی کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَخْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ. فَمَنْ كَانَ مِنكُم مَّرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِّن رَّأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِّن صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ. فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَن تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ. فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أيام فِي الْحَجِّ و7 إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ 10 كَامِلَةٌ. ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین.